इरशाद भट्टी साहब, क्या तज्जिया आपका? जी मैडम शेख, मैं इस रिपोर्ट के साथ हूँ। मुझे भी ऐसा लगता है कि बिल्कुल ये ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ जो है ये खुशगवार तब्दीली ला रहा है और ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ काम दिखा रहा है। और बिल्कुल अफ़गानिस्तान में जो कार्रवाइयाँ हमने की हैं वो मुअस्सर साबित हो रही हैं और बिल्कुल इन्हीं के नतीजे में दहशतगर्दी में कमी वाक़ हुई है। इस सारे जब हम इस पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के सारे किस्से को अब देखें तो हमें 2-3 बातें ज़हन में रखनी चाहिए कि भारत अफ़गानिस्तान अब एक पेज पे हैं और इनके पीछे इसराइल है और इनके आगे, इन तीनों के आगे दहशतगर्द तंजीमें हैं, 20-21 दहशतगर्द तंजीमें अफ़गानिस्तान में। जब हम ये देख लें, ये ट्राइका और उनके आगे इनके जो ये 3 जो सहूलतकार और आगे फ्रंट मैन जो हैं या फ्रंट कंपनियां जो हैं या फ्रंट दहशतगर्दी कंपनियां जो हैं, तो फिर बात ज़्यादा आसानी से समझ आ सकती है कि इसराइल का हमारे बारे में क्या एजेंडा है, भारत का हमारे बारे में क्या एजेंडा है और एहसान फरामोशों का हमारे बारे में क्या एजेंडा है। तो फिर ये चीज़ें आसानी से समझ आ सकती हैं। मुझे लगता है कि अभी रास्ता लंबा है, मुझे लगता है कि अभी ये वक्ती बेहतरी है, मुझे लगता है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है, मगर मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि सही रास्ता यही है, सही पॉलिसी यही है। क्योंकि मैडम शेख, आप मुझसे फ्रेंच में सवाल पूछेंगी तो मैंने उसका क्या जवाब देना है, और अगर किसी फ्रेंच मैन को आप पंजाबी में सवाल करेंगे तो उसने उसका क्या जवाब देना है। यही ज़ुबान है जो इन्होंने तमाम उम्र इसी ज़ुबान पे इन्होंने बोली, ये जो अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, और यही ज़बान इनको समझ आती है। और ऐन मुमकिन है, ये भी ऐन मुमकिन है कि अमेरिका इसराइल की ईरान पर मुसल्लत करदा बिला जवाज़ जंग ये वक्ती रिलीफ उससे भी वक्ती रिलीफ मिला हो। ऐन मुमकिन है कि ये जो सरहदी सख्ती है, ऐन मुमकिन है कि ये जो सरहदी सख्ती है हमारी, उसने भी काम दिखाया हो। ऐन मुमकिन है कि ये जो मुआशी सख्ती है हमारी, उसने भी काम दिखाया हो। ऐन मुमकिन है कोई वो हिकमत अमली नई बना रहे हों, चीज़ों को नए सिरे से कुछ करने की कोशिश कर रहे हों। लेकिन ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ वक्त की ज़रूरत था, और ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ का जो सबसे बड़ा नतीजा है मैडम शेख, वो ये सामने आया कि पहले हम भागे भागे फिर रहे थे कि पड़ोसी मुल्क है, और इसमें वो सारे शर्मिंदा लोग भी शामिल थे, वो शर्मिंदगी में डूबे लोग जिन्होंने एक अरसे तक हमें इन भंबल भोसों में घुसाए रखा कि मजबूत अफ़गानिस्तान तो मजबूत पाकिस्तान, जिनको ये तौफीक ना हुई कि मजबूत पाकिस्तान फिर मजबूत अफ़गानिस्तान, तो वो सारे के मुज़ाकरात करें, बातचीत करें, हमने आप पर एहसान किए हैं, हमने आपको मुश्किल वक्तों में पनाह दी है, लेकिन नहीं हुआ। और इस बार वो भागे हैं, वो जो दोहा में, वो जो इस्तांबुल में जब मुज़ाकरात कामयाबी के करीब पहुंच जाते थे तो उनका एक उठता था बंदा, ज़रा मैं काबुल से पूछ लूं, और फिर ना कर देता था। 129 सेशन हुए और एयरपोर्ट से हमारे वफ्द आकर वापस गए हैं, लेकिन अब वो पहुंचे हैं। जी भट्टी साहब, 2-4 सवाल पहले लास्ट से शुरू करते हैं। रियासत ही पहले कहती थी कि हमने बातचीत करनी है, अब रियासत ने ही कहा है कि नहीं ऑपरेशन होगा, तो दोनों फैसले रियासत के ही हैं। इसमें कंफ्यूजन तो इसीलिए था ना, जो आप कह रहे हैं कि उन लोगों ने किया, आप तफरीक किसकी कर रहे हैं फिर? मैडम शेख, इस पर गो के बहुत दफ़ा बात हो चुकी है, लेकिन फिर कर देता हूं कि पहली दफ़ा रियासत ने जो ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी मुल्क के अंदर इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ और मुल्क के बाहर, और पहली दफ़ा ये जो पॉलिसी आई है ये बेहतर पॉलिसी है। हाँ, तो फिर ऐसा कहें ना कि रियासत ने अपनी पॉलिसी बदली है और ये वाली पॉलिसी बेहतर है। जी अच्छा। जी बदली है, जी बदली। और दूसरी 2-3 बातें मैडम शेख जल्दी से। दूसरी बात कि रियासत और हुकूमत, इन्होंने बड़े लोगों को पनाह दी, बड़े लोगों को पाला, बड़ी चीज़ों को परवान चढ़ाया, लेकिन फाइनली ये इस नतीजे पर पहुंचे कि ये ठीक नहीं है। आप मुझे बताएं ना कि काबुल इस्लामाबाद, फिर इस्लामाबाद काबुल, फिर काबुल इस्लामाबाद, फिर दोहा इस्तांबुल, फिर मुज़ाकरात, फिर बातचीत, फिर इमदादों के वादे,
پھر پرانے تعلقات کے واسطے احسانوں کا بتانا، بار بار سمجھانا اور کچھ نہ بہتر ہونا. کیوں صورتحال نہیں سنبھلی تھی؟ کیوں دہشت گردی ہوتی رہی؟ کیوں افغان سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہوتی رہی؟ اس لیے کہ جس زبان میں ہمیں سمجھانا چاہیے تھا اس زبان میں ہم سمجھا نہیں پائے، اس لیے کہ اب اسی زبان میں ہم نے سمجھانا شروع کر دیا ہے، اس لیے اسی زبان میں سمجھ آنا شروع کر دی ہے. تو آخری 2 جملے وقت یہ اس کو کوئی ہمیں اس جگہ مطمئن ہو کر بیٹھ نہیں جانا. یہ اس جگہ کیونکہ پیچھے بھارت اور اسرائیل ہے اور افغانستان ساتھ ملا ہوا، ان کے معاشی فائدے ہیں ان دونوں ملکوں کے ساتھ. تو چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، اسی رستے پہ چلنا ہے. پاکستان فرسٹ، باقی سارا بعد میں. محمد علی صاحب یہ تھوڑا سا سمجھائیے گا، کیا یہ آپ کو لگتا ہے کہ واقعی سمجھ آئی ہے جیسے باقی تجزیہ کار بھی کہہ رہے ہیں، کیونکہ بڑا خلاف توقع ہے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی ریٹریٹ اینڈ ری گروپ بھی ہو سکتا ہے؟ قسمتی سے میں نہیں سمجھتا کہ ان کو سمجھ آئی ہے. میں نے جو پہلے حوالہ دیا تھا اس میں بہت آپ کے لیے قابل غور یہ بات ہے کہ جب میں نے کہا دوحہ ایکارڈ جب انہوں نے امریکہ کے ساتھ سائن کیا تو انہوں نے اپنی ٹیریٹری میں کوئی اٹیک امریکی کے اور افواج کے خلاف نہیں کیا، لیکن جب وہ اقتدار میں آئے تو پاکستان کے خلاف جو حملے ہیں ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا. اور اب جب کہ جس بھٹی صاحب نے بالکل صحیح کہا، ہم نے ایک جامعہ اور سنجیدہ اور محتاط افغان پالیسی مرتب کی جو کہ ماضی کی خوش فہمیوں سے مختلف تھی اور زیادہ حقیقت پسندانہ تھی. ہم نے ان پہ معاشی، سیاسی، سفارتی اور معاشرتی دباؤ بھی ڈالا، اور ساتھ ہی ساتھ پھر ان کے جو وہاں پہ دہشت گردی کے اڈے تھے ان کو براہ راست نشانہ بنایا. تو اس کے نتیجے میں یہ دہشت گردی کے حملوں میں کمی آئی ہے. افغانستان نے تو کوئی پالیسی میں تبدیلی نہیں کی ہے، لیکن میں آپ کے ذریعے سے بتانا یہ چیز چاہتا ہوں ناظرین کو کہ اگر وہ یہ فیصلہ کریں کہ جی ان کی سرزمین پہ جو امریکی افواج اور مغربی افواج موجود تھیں انہوں نے ان کے خلاف حملے ترک کر دیے تھے اگر وہ کرنا چاہتے تھے تو، اور یہاں پہ آپ جب حکومت میں آتے ہیں تو پاکستان کے خلاف حملوں میں اضافہ بھی ہو رہا ہے، اور وہ ابھی تک میں نہ مانوں کہ مصداق اس ہٹ درمی پر قائم ہیں کہ جناب دہشت گردی جو ہے ان کی سرپرستی وہ نہیں کر رہے ہیں یا ان کی سرزمین سے نہیں کی جا رہی، اور یہ کمٹمنٹ جو وہ انڈیا کو بغیر کسی ڈیمانڈ اور کنڈیشن کے دے چکے ہیں کہ ان کی سرزمین انڈیا کے مفادات کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، یہی کمٹمنٹ وہ ہمارے عرب بھائی ہوں، ہمارے قطری بھائی ہوں، ہمارے ترکی بھائی ہوں یا ہمارے چینی بھائی ہوں، ان کی ہدایات یا مشورے کے باوجود وہ ہمیں دینے سے ابھی تک پہلو تہی کر رہے ہیں. تو آئی ایم سوری، بھٹی صاحب نے بہت صحیح الفاظ کا چناؤ کیا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس سے زیادہ منافق کوئی ہمسایہ نہیں ملا ہے. بھارت ایک کھلا دشمن ہے، ایک حقیقت ہے، لیکن اگر وہ بھارت سے فنڈنگ لے کے ہمارے خلاف دہشت گردی کروا رہے ہیں، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے یا مغربی افواج جب یہاں موجود تھیں اور ان کے خلاف وہ جب چاہتے تھے تو حملے نہیں ہوتے تھے، اس کا مطلب ہے کہ طالبان کے اوپر ان کا کنٹرول تھا، لیکن ہمارے خلاف وہ اس کو یوز کر رہے ہیں. وہ بیسیکلی بھارت کی ایک پراکسی کے طور پہ پالیسی ہے ان کی کہ وہ استعمال ہو رہے ہیں، اور عالمی برادری کے کہنے کے باوجود بدقسمتی سے ابھی تک جو ہے ان کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. جو حملوں میں کمی ہے وہ پاکستان کی پالیسی کا نتیجہ ہے. یہ چین سے آپ کی کیا توقعات ہیں؟ چین جو اب ثالثی کر رہا ہے. دیکھیں میں امید کرتا ہوں کہ چین بھی جو ہے جس طرح اس سے پہلے ترکی، سعودی اور قطری جو سفارتکار ہیں انہوں نے بھی سمجھانے کی کوشش کی، میں امید کرتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لیں. دیکھیں کیونکہ چین جو ہے اس خطے میں کنیکٹیوٹی، ترقی، خوشحالی کے سفر کا سب سے بڑا علمبردار ہے. ہم نے آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال ان کو چین کے تعاون سے سی پیک کو افغانستان میں ایکسٹینڈ کرنے کا ایک بہت بڑا اور لیوکریٹو ایک انسینٹیو بھی دیا تھا کہ بھائی آپ ترقی اور خوشحالی کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں، بجائے کہ آپ دہشت گردی پھیلانے کے لیے بھارت کے ایک پراکسی بن رہے ہیں. لیکن بدقسمتی سے یوں لگتا ہے کہ انہوں نے سوچا ہے کہ چونکہ وہ ایک ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے تو ان کو یہی کام آتا ہے کہ دوسروں سے پیسے لے کے دہشت گردی کروائی جائے. وہ ایک ذمہ دار پرامن ریاست کے طور پہ جو ہے اپنے عوام کے مسائل پہ حل کرنے پہ توجہ نہیں دینا چاہتے. ٹھیک ہے.